नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। सुबह शाम के अस्कार में से एक दुआ के साथ बहुत ही खूबसूरत दुआ है हर दुआ की तरह। ये सब मसनून दुआएं हैं जो हम सुबह शाम के अस्कार कर रहे हैं, क्योंकि हज़रत सल्लम ने ख़ुद पढ़ी थी तो हमें भी उनकी तरह पढ़नी चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल जामे दुआएं हमें तैयार मिल गई हैं। तो इनको ज़रूर पढ़ना चाहिए। एक तो इनको पढ़ने से ये है कि हम हिफाजत में रहते हैं अल्लाह ताला की, क्योंकि हम उसी के नाम से सुबह शाम करते हैं। सारा दिन हमारा होता है, सुबह हम पढ़ते हैं तो सारा दिन हमारा अच्छा गुज़रता है, अल्लाह ताला की हिफाजत में रहता है, उसकी मदद से रहता है, क्योंकि हमने आगाज़ ही अल्लाह ताला के नाम से किया होता है, उससे मदद मांगी होती है। और फिर रात शाम को जब हम पढ़ते हैं पूरी रात सुबह तक काफ़ी टाइम होता है। बज़ाहिर तो हम सोए होते हैं, कुछ नहीं कर रहे होते, लेकिन उसमें भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो अल्लाह ताला से ना सिर्फ ये कि सुबह दुआ मांगनी चाहिए, बल्कि शाम को भी इसको अपनाना चाहिए। तो जो लोग सुबह शाम के अस्कार के आदी हो जाते हैं तो उनकी ज़िंदगी में इसकी बहुत बरक़ात होती हैं, वो फिर इसको नहीं छोड़ते। इसको ज़रूर अपनाना चाहिए, क्योंकि ये लाइफ चेंजिंग अस्कार हैं। मैंने इनकी बरक़ात बहुत ज़्यादा देखी हैं और ऑब्ज़र्वेशंस में भी बहुत आई हैं, क्योंकि हर लोग ज़्यादातर वजीफ़ों की तरफ चले जाते हैं कि ये कर लें वो कर लें, ये पढ़ लें, इतनी दफ़ा पढ़ लें, और टूट के पढ़ रहे होते हैं। तो क्यों ना पहले इन चीज़ों को अपनाएं जो हमें आसान तरीके से मिली हुई हैं, बिल्कुल रेडीमेड मिला हुआ है। तो इनके PDF भी होते हैं, छोटे छोटे इनके कार्ड्स होते हैं। आप लोग इनको ज़रूर अपनी आदत बनाएं। अगर आप पढ़ते हैं तो बहुत अच्छी बात है। इस पे अल्लाह पाक सबको इस्तकामत अता करे। और जो बच्चे हैं या जो नए लोग हैं इस तरह जो नहीं पढ़ते, उनको भी तरग़ीब दें, इनकी बरक़ात सुनाइए, इनका तर्जुमा की तरफ तवज्जो दिलाइए कि इनका तर्जुमा ही कितना खूबसूरत है। क्योंकि सिर्फ़ अरबी पढ़ना उस तरह नहीं होता, क्योंकि अरबी से हमें इतनी समझ नहीं आती जब तक हम इसके तर्जुमे की तरफ ना जाएं। और तर्जुमा हमारी ये खुशनसीबी है कि सारे उर्दू वाले ही लफ्ज़ होते हैं, बस इनको समझना होता है। इनकी समझ के दुआ जब हम पढ़ते हैं तो फिर हमें बहुत मज़ा आता है और दिल वाकई में बहुत मुतमईन रहता है, और शऊर के साथ फिर हम मांगने लग जाते हैं। और हर दुआ इतनी खूबसूरत होती है कि हम फिर जब जितनी भी जल्दी हो तो ये हमें इनको हम छोड़ते नहीं हैं। इनमें जो बड़ी दुआएं होती हैं वो बेशक आप देख के पढ़ लिया करें, क्योंकि अगर आप डेली पढ़ते हैं तो वो ज़ुबान पे रवानी ख़ुद ही आ जाती है। चलें इस दुआ को देखते हैं। सुबह एक बार, अच्छा ये दुआ जो है सुबह सिर्फ़ एक बार पढ़ने की है, थोड़ी सी लंबी है, तो ये भी आपके लिए अच्छा है कि सिर्फ़ एक बार है। जो छोटी दुआएं थी तो वो हमने देखा था 3-3 बार थी। इस दुआ को देखते हैं। वही उर्दू वाले ही लफ्ज़ हैं। अस्बहना, हमने सुबह की, तो वही सुबह से ही शुरू हो रहा है। अस्बहना, ना का मतलब हमें मालूम है, हमारा, हमारी, हमें। अस्बहना, हमने सुबह की। वाव का तर्जुमा होता है और, ये वाव का तर्जुमा होता है और। अस्बहा, सुबह की, जैसे होता है ना अनज़ला, उसने नाजिल किया, ये भी इसी तरह ये माजी है। और आगे नाम पर पेश आ गया तो मतलब यही हुआ कि काम इसी ने किया। ये जो हमारी प्लग एंड प्ले की बहनें, मैं ये उनके लिए ज़्यादा इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर लेती हूँ, और बाकी लोग जिनको नहीं मालूम तो वो इसको इग्नोर कर दीजिए। वह अस्बहल मुल्क, और सुबह की तमाम मुल्क ने। वैसे तो मुल्क उर्दू वाले लफ्ज़ है ना, मुल्क ने, लेकिन यहाँ पे मुराद ये है कि जैसे हम सुबह उठते हैं, सुबह होती है तो सिर्फ हमारी सुबह नहीं होती, पूरे जहान की सुबह हो जाती है। जैसे कि परिंदे भी उठ जाते हैं, जानवर सब उठ के अल्लाह ताला की इबादत करने लग जाते हैं, चहचहाने लग जाते हैं, और बहुत खूबसूरत एक मंज़र हो जाता है। सब हर कोई सिर्फ अल्लाह के नाम से ही शुरू हो जाता है। अच्छा, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, सिर्फ अल्लाह के लिए, क्योंकि तमाम जहाँ जब अल्लाह ने ही बनाया है तो हर कोई अल्लाह ताला की ही, सब कुछ जो इस जहाँ में है अल्लाह ताला की ही इबादत करते हैं, अल्लाह ताला की ही ज़ेर असर हैं, अल्लाह ताला ने ही बनाया सबको। रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों का रब है। अब ये देखिए सुबह
یہ زمین آسمان کا رب نہیں لکھا ہوا، صرف انسانوں کا یا جانوروں کا رب نہیں لکھا ہوا، بلکہ تمام کا تمام عالم، جو بھی اس میں آ جاتا ہے عالم، سب میں سب کا رب ہے۔ اور رب تو ہے ہی اتنا خوبصورت لفظ، پیدا کرنے والا، پالنے والا، پرورش کرنے والا، نظام چلانے والا۔ عالم میں تمام مخلوق آ جاتی ہے، سب انسان، جن، فرشتے، جانور، سب کچھ۔ تو یہ ایک طرح سے اس میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا یہاں پہ ہم نے یہاں سے لے کر یہاں تک اظہار کر دیا۔ تمام کا تمام انتظام پورے عالم کا صرف اللہ تعالیٰ کے ہی ہاتھ میں ہے۔ تو ہم نے صبح کی اور تمام جہان نے، سب نے صبح کی اللہ تعالیٰ کے لیے، جو رب ہے تمام عالم کا، رب العالمین، تمام عالم کا رب ہے۔ اللہم، اے اللہ، اللہم کا ترجمہ ہوتا ہے اے اللہ، انی، بے شک میں، اسألک کا سوال کرتا ہوں، آ کا معنی ہوتا ہے میں، یہ جو شروع میں آ نظر آ رہا ہے نا، جیسے ہوتا ہے نا اعوذ باللہ، تو وہاں پر بھی آ کا ترجمہ ہوتا ہے میں، یہاں پر بھی ہے اردو والے لفظ اسألو، سوال سے ہی ہے، ٹھیک ہے۔ کا ترجمہ ہوتا ہے آپ، یہ جو آخر میں ہے کا ترجمہ ہوتا ہے آپ۔ اسألو کا، میں سوال کرتی ہوں آپ سے، یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے آتا ہے۔ اسألو کا، میں سوال کرتی ہوں آپ سے، کس کے بارے میں سوال کرتی ہوں؟ اب یہ دیکھیے، خیر کا مطلب بہترین، بھلائی، سب اچھی چیزیں اس میں آ جاتی ہیں خیر میں۔ حاذل یومی، اس دن کے خیر کی۔ اب اس دن میں خیر کی سوال کرتی ہوں۔ اب آگے یہ دیکھیے یہ کیا چیزیں آ رہی ہیں، 1 2 3 4 5۔ فتحہ، اس کی فتح، ونصرہ، اور اس کی نصرت، ونورہ، اور اس کا نور، وبرکتہ، اور اس کی برکت، وہداہ، اور اس کی ہدایت۔ تو یہ ہم نے کتنی چیزیں مانگی؟ خیر حاذل یومی 1، فتح 2، نصرہ 3، یہ 4، یہ 5 اور یہ 6 چیزیں۔ تو آپ اس کو اگر پارٹس میں یاد کرنا چاہیں تو آپ یہاں سے پہلے یہاں تک یاد کر لیجئے 1، پھر دوسرا اللہم انی اسألک خیر حاذل یومی، یہاں تک دوسرا پارٹ ہو جائے گا۔ پھر یہ نام سارے یاد کر لیں گے، فتحہ سے وہداہ، اور پھر لاسٹ میں آپ یہاں سے اعوذ بک سے لے کے یہاں تک یاد کر لیجئے۔ تو یہ ہو جائیں گے 4 حصے، 4 حصوں میں آپ اس کو ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں، یا پھر جیسے آپ کو آسان لگتا ہے آپ اس طرح کر سکتے ہیں۔ یہاں یہ سوال تک تھا، یہ ربوبیت کا اقرار تھا، یہ سوال کی لائن تھی یہاں تک۔ اب اعوذ بک، اب پناہ کی بات آ رہی ہے، یہ ساری پناہ کی آیت۔ اعوذ بک، اعوذ بک، جیسے اسألک میں آت کا مطلب ہے میں، ایسے ہی اعوذ بک میں آ کا مطلب ہے میں پناہ میں آتی ہوں آپ کی، کس سے؟ من سے، شرری ما فیہ، شر سے، ما فیہ جو اس میں ہے، یعنی اس دن میں ہے، اور کس چیز سے؟ وشر ما بعدہ، اور شر کی جو اس کے بعد ہے۔ تو خیر کا لفظ تو ویسے ہی اتنا خوبصورت ہے، اس میں ہر اچھی چیز آ جاتی ہے، شر کی ضد ہے، خیر سب سے بہتر، ایسا کام جس کا انجام پسندیدہ ہو۔ تو کون نہیں چاہے گا کہ اس کا صبح کا آغاز اس دعا سے ہو کہ سارا دن اس کا ہر کام اچھے سے ہو جائے، بخیر و عافیت ہو، کیونکہ دن کا آغاز ہی انسان کا ایک طرح سے چیلنجز کا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس کو سارا دن اس نے جو کام کرنے ہوتے ہیں، اگر کوئی عورت ہے تو اس کو گھروں میں
घरेलू मामलात से निमटना होता है, अगर कोई बाहर के मामलात देखता है या कोई ऑनलाइन है तो हर चीज़ में उसको यही चाहता है कि मैं हमारे सारे मामलात अच्छे से हो जाएं। कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, पढ़ाई है, जॉब है, कारोबार है, जो भी मामलात इंसान के होते हैं तो हर चीज़ में खैर का सवाल करता है, यानी भलाई हो। तो ये सब हमें दुआओं से सहारा लेना होता है। तो अल्लाह ताला से जब हम दुआओं का सहारा लेंगे, अल्लाह ताला से दुआएं मांगेंगे तो अल्लाह ताला खुश होते हैं, वो दुआएं कबूल करते हैं। जब इंसानों से मांगते हैं तो वो एक मकाम पे आके तंग हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला खुश होते हैं और वो अपने बंदों को मज़ीद नवाजते हैं। तो वो रब्बुल आलमीन है, उसी से ही मांगना चाहिए। अगर आप नहीं मांगते तो वो नाराज़ होते हैं, अल्लाह ताला को अच्छा लगता है उससे मांगना। दूसरा खैर में ये चीज़ भी आ जाती है कि कम वक्त में आपको ज़्यादा काम आप कर लेते हैं, कम माल हो या कम मेहनत हो तो उसमें खैर व बरकत आ जाती है, ज़िंदगी में भी इत्मीनान और सुकून आ जाता है। पार्ट को देख लेते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, ए अल्लाह बेशक मैं सवाल करती हूँ आपसे। तो अब यहाँ पे क्या क्या सवाल किया जा रहा है अल्लाह ताला से? खैर का, आज के दिन का, हाज़ल यौम, आज के दिन का। अल जब लग जाता है ना यौम के साथ तो ये आज को ज़ाहिर करता है, टुडे, आज का दिन। तो फ़तह हो, फ़तह उर्दू वाला ही लफ्ज़ है। फ़तह मतलब खोलना, तो फ़तह हो, फ़तह हासिल करना। अब फ़तह क्या हो सकता है, क्या चीज़ हो सकती है? जैसे इबादत में सुस्ती, शैतान से आप फ़तह हासिल करना चाहते हैं तो इबादत में सुस्ती ना हो, दुनियावी मामलात में आपको फ़तह मिल जाए, शर से हिफाजत रहे आप, तो ये फ़तह में आ जाता है। वनस्रहु, नुसरत से है, नुसरत, मदद। तो एक तरह से भी आप जो दिन के मामलात होते हैं आपकी, अगर कोई मुखालिफ पार्टी है, दुश्मन पर गलबा, हिमायत, अल्लाह ताला की तरफ से हिमायत हो तो तमाम काम इंसान के खुद ही संवर जाते हैं। नुसरत आप और फ़तह जो है वो आप अपने नफ्स के साथ भी हो सकती है कि आपका नफ्स अगर आपको किसी ऐसी चीज़ पर राग़िब कर रहा है जो आपके लिए नहीं अच्छी, जो दीन के अहकामात पे नहीं चलना चाहिए और आपका नफ्स उस पे आपको राग़िब कर रहा है, खींच रहा है, तो एक तरह से आप उस पे भी आपको फ़तह व नुसरत हो सकती है। तो इसमें उसका भी सवाल हुआ जा रहा है। नूरहु, अल्लाह ताला की तरफ से मिलने वाली रोशनी। नूर वैसे रोशनी को कहते हैं, लेकिन यहाँ पे आप अल्लाह ताला से नूर मांग रहे हैं कि उसकी तरफ से मिलने वाली रोशनी, हिदायत, दिलों का रोशन हो जाना, अल्लाह ताला के तरफ से दिन भर की हिफाजत, उसकी रहनुमाई मिल जाए हमें, इससे बड़ा और क्या हो सकता है। जब अल्लाह ताला की तरफ से आपको नूर मिल जाए, ईमान की सूरत में वो होगा, मज़बूत होगा आपका ईमान, इस तरह आप गुनाहों से बचे रहेंगे। ज़ाहिरी व बातिनी नूर अल्लाह पाक हमें, हिदायत का नूर अल्लाह पाक हमें दे दे, हक़ व बातिल में फ़र्क करने की अल्लाह पाक जो है हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम उसमें कर सकें। व बरकतहु, बरकत का लफ्ज़ सबको मालूम है। कम वक्त में ज़्यादा काम इंसान कर ले, कम माल में इंसान को सुकून मिल जाए, उसी में बरकत हो जाए। कम मेहनत में इंसान को अच्छा नतीजा मिल जाए, ज़्यादा काम कर ले। और इसी तरह ज़िंदगी में इत्मीनान, सुकून, माल में बरकत, इल्म में बरकत, वक्त में बरकत, इन सब चीज़ों में, औलाद में बरकत, सब में बरकत इंसान को मांगनी चाहिए और बरकत की दुआ दूसरों को भी देनी चाहिए। दुआओं से ये होता है कि आपके रास्ते आसान बन जाते हैं, राहें आसान हो जाती हैं, जो रुकावटें होती हैं वो आपके लिए आसान हो जाती हैं, परेशानियाँ, मुश्किलात सब अल्लाह ताला की हुक्म से सही हो जाते हैं। क्योंकि जो ये फ़ितने का दौर चल रहा है, इसमें रिस्क वग़ैरह की तंगी और वक्त की, जो लोग कहते हैं, हम सबको तकरीबन यही इशू होता है कि सुबह होती है और एकदम से रात हो जाती है। चलो सर्दी की बात तो और है, लेकिन गर्मियों में भी अब यही देखने को मिलता है। तो अल्लाह ताला से हर चीज़ में बरकत का सवाल करते रहना चाहिए, तो ज़रूर हर चीज़ सहल अंदाज में हो जाएगी अल्लाह ताला की रज़ा के साथ। हुदाहु,
ہدا ہو، واؤ کا ترجمہ جہاں جہاں آپ کو نظر آ رہا ہے اس کا ترجمہ آپ نے مس نہیں کرنا. واؤ کا ترجمہ ہے اور، ہدا ہو اس کی ہدایت. تو اللہ تعالیٰ کی ہدایت یہاں پہ مانگی جا رہی ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب کرے، اور ہدایت اس طرح کے گمراہوں سے، ہم گمراہی سے اللہ پاک ہمیں محفوظ فرمائے، باقی برے لوگوں سے ہمیں دور کرے، کیونکہ پورے دن کا آغاز ہو رہا ہوتا ہے. ہدایت کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے. نہ جانے کن لوگوں سے، کس طرح کی چیزوں سے ہمیں واسطہ پڑے. تو یہاں پہ ہدایت مانگتے رہنا چاہیے ویسے بھی. تو یہاں پر اس دعا میں آلریڈی ہدایت ہے، تو ہم یہ چھوٹی سی دعا پڑھیں پورے شعور کے ساتھ، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری یہ دعائیں قبول فرما لیں گے. وَأَعُوذُ بِکَ، پھر ہاں یہاں پہ پناہ مانگی گئی ہے کس سے؟ شر سے. تو شر کیا ہے؟ وہی خیر کا اپوزٹ ہے. اس میں برائی، نقصان، تکلیف دہ ہر وہ چیز جس کا انجام برا ہو. من شر ما فیہ و شر ما بعدہ، تو اسی دن کے شر سے اور اس کے بعد آنے والی ہر شر سے تیری پناہ میں آتی ہوں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں رات کی دعا، شام کی دعا، شام کی دعا، امسینا و امسل ملکو، یہ بھی سیم وہی الفاظ ہیں، صرف اس میں یہ فرق ہے کہ رات جو ہے عربی میں مؤنث ہے. شام، یہاں پہ شام چونکہ یہاں پہ آیا ہوا ہے تو ہم یہاں پہ حاضہ لیلتی، لیل رات جو ہے وہ مؤنث ہے. ایک تو یہ دو الفاظ چینج آئے ہیں، اور حاضہ لیلتی، حاضہ کے بجائے حاضہ ہی ہو گیا. فتح ہا، یہاں پہ ہا جو نظر آ رہا ہے، میں نے اس کو کیا ہوا ہے ہائی لائٹ، یہ آ گیا. وہاں پہ ہو تھا اور یہاں پہ ہا ہے. یہاں پہ دیکھیے ہو تھا، الٹا پیش تھا ایک الف کی مقدار، اور یہاں پہ ہا ہو گیا. تو آپ شام کو یہ دعا پڑھیں گے انشاءاللہ صبح تک اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھیں گے. شام کے لیے یہ دعا کیوں ہے؟ کیونکہ رات کو بھی حالانکہ بظاہر تو ہم سوئے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم اللہ کی امان میں، اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہتے ہیں. کیا ڈر ہو سکتا ہے؟ رات کا شر کیا ہو سکتا ہے؟ چور، ڈاکو، دشمن، بیماری، حادثہ، کوئی جانی مالی نقصان، شیطانی وسوسے ہو سکتے ہیں، گناہ وغیرہ ہو سکتے ہیں. ہمارے ہاتھوں میں موبائل فون ہوتے ہیں، یا پھر وہاں پہ ہماری اللہ پاک نظروں کی حفاظت فرمائے، ہمارے دماغوں میں ایسے کوئی وسوسے نہ آئیں جو ہمیں تنگ کریں. کوئی رات کو اکثر لوگ فری ہو جاتے ہیں تو وہ پھر میسیجز وغیرہ میں یا لوگوں کے ساتھ باتیں کرتے ہیں دن بھر کی، کوئی غیبت ہو گئی یا کوئی چغلی ہو گئی یا کوئی ناشکری ٹائپ کی کوئی بات ہو گئی. تو اللہ پاک ہمیں ان چیزوں سے انشاءاللہ بچائیں گے، ہم دعاؤں کا سہارا لیں گے. تو دعا، ذکر الہی، عبادت، انہی چیزوں سے ہم اللہ کی پناہ میں آ سکتے ہیں. خود کو خود اللہ تعالیٰ کی پناہ میں دے دینا، یہی ضروری ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کے ساتھ دعاؤں کی پابندی ضروری ہے. تو جو رات ہوتی ہے تو اس میں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دن کا محاسبہ کیا کریں، بجائے اس کے کہ ادھر ادھر فضول سوچیں کہ آج یا پھر کسی کے ساتھ ہم شروع ہو جائیں بحث و مباحثہ پہ. تو ضروری ہے کہ رات کا ٹائم ہم ان چیزوں کے لیے رکھ دیا کریں کہ دن بھر اپنے اعمال کا، اپنی سوچ کا، اپنے معاملات کا، اور پھر ان پہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے. ان دعاؤں کو دیکھ لیتے ہیں. اصبحنا، سوات ہمیں معلوم ہے کہ یہ پر ہے، لیکن اس کی وجہ سے حمزہ موٹا نہیں رکھنا، ٹھیک ہے. اصبحنا اس طرح نہیں پڑھنا، سوات پر ہے، ٹھیک ہے. اصبحنا، جیسے ہی سوات کے مخرج پہ آپ کی زبان آئے گی تو آپ نے پر پڑھ لینا ہے. حمزہ باریک پڑھنا، حمزہ کو نارمل رکھنا ہے. اصبحنا، ہا ساکن ہے تو اس پہ حمز کرتے ہیں. وَأَصْبَحَ الْمُلْكُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ جو آخری حرکات ہوتی ہیں یہ لمبی نہیں کرنی. با زبر با، ہا زبر ہا، با زبر با، ہا زبر ہا.
دونوں کو ایکول لمبا کھینچنا ہے، ٹھیک ہے. وَأَصْبَحَ الْمُلْكُ، کاف کی پیش لمبی نہیں کھینچنی، آخری حرکات اکثر لمبی ہو جاتی ہیں. لِلَّهِ، یہ جو میں نے یلو کلر کا ہائی لائٹ کیا ہوا ہے نا، یہ ایک الف کی مقدار آپ نے دینی ہے. رب العالمین، را پہ زبر پیش ہو تو را موٹی پڑی جاتی ہے، اگر را ساکن نظر آئے تو اس سے پہلے حرف پہ دیکھتے ہیں، پیش ہے کہ زبر ہے تو موٹی پڑی جاتی ہے. لام ساکن پہ کلکلا نہیں کرنا، اس طرح نہیں کرنا، نارمل پڑھنا ہے. رب العالمین، رب العالمین. اصبحنا واصبح الملک للہ رب العالمین، رب العالمین. پھر اللہم، اللہ کے نام سے پہلے زبر پیش ہو تو پر پڑا جاتا ہے. اللہم انی اسألک، میم مشدد نون مشدد پہ غنہ کرنا ہے. اور انی اسألک یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ گیا، مد منفصل ہوگا، 4 سے 5 حرکات اس کو لمبا کھینچ دیجئے. حمزہ کو صحیح سے پڑھیے گا. اسألک، کاف کی زبر لمبی نہیں کھینچنی. خیر، خا پہ یا مدہ، خا پہ یا لین ہو رہا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، یا لین ہو رہا ہے تو ایک الف کی مقدار دیجیے گا، نرمی سے ادا کیجیے گا. خا پر ہے سواد کی طرح، یہ بھی پر ہے. ھذا الیوم، ہا اور ذا، دیکھیے ہا پہ کھڑی زبر ہے، یلو کلر کا کیا تو اس کو ایک الف کی مقدار دینا ہے. زال زبر لام زل، ھذا الیوم، یوم پر بھی خیر کی طرح واو لین ہو رہا ہے، نرمی سے ادا کرنا ہے، ایک الف کی مقدار دینی ہے. فتحہ، ہا اور ہا میں فرق کر کے پڑھنا ہے، تا ساکن پہ ہمز کر لیجئے گا. فتحہ ونصرہ ونورہ وبرکتہ. اب یہاں پہ برکاتہ سب پہ زبر ہے نا، ایکول زبر کو ایکول لمبا کھینچنا ہے. وبرکتہ، وبرکتہ، ٹھیک ہے، کسی کو لمبا چھوٹا نہیں کرنا، ایکول لمبا کھینچنا ہے. ہو وہداہ، الف مدہ کو ٹھیک سے پڑھیے گا، یلو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، یہاں نور پہ واو مدہ تھا. وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ، یہاں پہ اخفا ہے، را کی زیر کو لمبا نہیں کھینچنا. یہ جو بھی میں نے یہ جو پرپل کلر کے ہائی لائٹ کیے ہوئے نا، ڈاٹس جو لگائے ہوئے ہیں، یہ دیکھیے، یہ جہاں جہاں پرپل ڈاٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ ہے. زیر زبر پیش کو لمبا نہیں کھینچنا، بس 1 سیکنڈ جتنا آپ لمبا کھینچ سکتے ہیں. وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا فِيهِ وَشَرِّ مَا بَعْدَهُ. اس کو ایک دفعہ دعا مانگ لیتے ہیں، صبح ایک بار اور شام کی دعا شام کو ایک بار. اصبحنا واصبح الملک للہ رب العالمین. عالمین اس طرح کلکلا نہیں کریے گا. اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم فتحہ ونصرہ ونورہ وبرکتہ وہداہ. وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا فِيهِ وَشَرِّ مَا بَعْدَهُ. ہاں پہ اگر وقف کرنا ہے تو آپ نے ہمز کرنا ہے. یہاں پہ ہمز کے جو لیٹرز آئے ہیں وہ ہے تا ساکن، سواد ساکن بھی ہے. اصبحنا واصبح الملک للہ رب العالمین. اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم. اسألک سین پہ بھی ہمز ہے. فتحہ ونصرہ ونورہ وبرکتہ وہداہ
وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده۔ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں۔ ہم نے صبح کی اور اللہ تعالیٰ کے تمام ملک نے صبح کی، یعنی ہر چیز نے صبح کی۔ اے اللہ، میں تجھ سے اس دن کی بہتری مانگتی ہوں، اس کی فتح و نصرت، اس کا نور، اس کی برکت اور اس کی ہدایت، اور میں اس دن کے شر اور اس کے بعد کے شر سے تیری پناہ چاہتی ہوں۔ اسی طرح شام کی دعا دیکھ لیتے ہیں۔ سینا، کلکلا نہیں کرنا اس کو، میم ساکین کو۔ یہ جو ہے نا نیچے میں نے پنک کلر کا لکھا ہوا ہے لن عمر، یعنی لام نون عین میم را، جب یہ ساکن حالت میں ہوتے ہیں، ان پہ جزم ہوتی ہے، تو ان کو درمیانی درجے کا ہم ٹائم دیتے ہیں، یعنی بہت زیادہ اس پہ رکتے بھی نہیں ہیں اور بہت زیادہ اس کو لمبا بھی نہیں کھینچتے۔ تو اس کو دیکھتے ہیں۔ امسینا و امسی الملک للہ رب العالمین، اللہم انی اسألک خیر هذه اللیلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها۔ ہم نے شام کی اور اللہ رب العالمین کے سارے ملک نے شام کی۔ اے اللہ، میں تجھ سے اس رات کی بہتری مانگتی ہوں، اس کی فتح و نصرت، اس کا نور، اس کی برکت اور اس کی ہدایت، اور میں تجھ سے اس رات کے شر اور اس کے بعد کے شر سے پناہ چاہتی ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔